हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे से होंगे। आज मैं फिर आप सबके सामने एक इमोशनल सी वीडियो लेकर के, इस वीडियो का टाइटल है क्राइंग इमोशन डॉटर्स मैरिज, पत्नी को परेशान मत करो। ये वीडियो है मौलाना अब्दुल हन्नान सिद्दीकी जी के ऑफिशियल से लिया है मैंने, और ये वीडियो है मौलाना अब्दुल हन्नान सिद्दीकी ऑफिशियल चैनल से। तो गाइस, इनके चैनल पे जाइए और विज़िट कीजिए। इनके बयानात वाकई में बहुत इमोशनल और अच्छे होते हैं। ये काफ़ी एज के हैं, फिर भी इतने खूबसूरत से बयान देते हैं कि बस मन करता है इनके बयानात सुनते जाइए। तो गाइस, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ जल्दी से जाइए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आइए चलिए वीडियो देखते हैं कि इस वीडियो में किस तरीके का बयान देंगे, तो वीडियो देख के पता चलेगा। पहली रात बीवी को लाकर बिठा कर कहो, हाथ जोड़ता हूं, जिस बाप और माँ के साए को छोड़ के आई है, घर के अंदर दो मौजूद हैं, देखना, मेरे काम आगे पीछे करना। शरीर लिहाज से तेरा हक नहीं है कि तू इनकी खिदमत कर, अखलाक की लिहाज से तेरा हक है। अगर ये राजी तो मुझे भी जिंदगी के घर में सांस लेने में सुकून मिलेगा, वरना चक चक बक बक रहेगी, तेरा भी घर खराब होगा और मेरा भी घर खराब होगा। भाई अबू ज़र की शादी के मौके पर आने वालों, कभी किसी के वकील न बनना, ना बीवी का वकील बनना, ना माँ की तरफ से बीवी से लड़ना, ना बीवी की तरफ से माँ से लड़ना, बल्कि दोनों के दरमियान प्यार का पुल बनना। अगर सास नाराज है तो माँ को जाके ना, अम्मी जी तुसी तो इंज नाराज होंदे हो, अल्लाह आपकी जिंदगी में बरकत अता फरमाए। अल्लाह की कसम उठा के कहता हूँ, वो तो अपनी माँ का इतना ख्याल नहीं करती जितना तुझे दुआएं देती है। और बीवी से जाके कहो, वो तो सगी बेटियों के लिए इतनी दुआ नहीं करती जितनी तेरे लिए दुआ करती है। जब तुम पुल बनोगे तो घर उजड़ेगा नहीं, घर बसेगा। बहन और भाभी के दरमियान पुल बनना है, देवर जेठ और इनके दरमियान पुल बनना है। तुम पुल बनो, तुम वकील बनते हो। जब वकील बनेंगे तो घर बसते नहीं, घर उजड़ते हैं। प्यार के पुल बनो, प्यार के पुल बनो। तुम घर उजाड़ने नहीं आए, तुम तो घरों को बनाने के लिए आए हो भाई। बुनियादी गलती नौजवान ये कर रहा, अभी बीवी को आए 2 घंटे घर में नहीं हुए तो घर के सारे राज उसकी झोली के अंदर डाल दिए। भाई इंज कर दी, इंज कर दी, इंज कर दी, चलो सुबह से बेड़ा घर का शुरू हो। पहला बोल दो, इस घर में आई है, इस सीने में जहां तूने दिल को रख रखा है, इस दिल के साथ एक छोटा सा कब्रिस्तान बना ले। किस लिए? कि वहां की बातें भी दफन कर दे और यहाँ की बातें भी दफन कर दे। वहाँ जाया कर तो यहाँ की बातों को दफन कर कर, वहाँ से आया कर तो वहाँ की बातों को दफन करके आया कर। हो तो आओ तुम्हें एक कहानी सुनाऊं, और कहानी नहीं जो हकीकत पर मबनी है। आओ तुम्हें एक घर के ऐसी गली में ले चलूं कि जहाँ एक वेड़ा है, जहाँ एक मकान आबाद है, उस मकान के दरवाजे पर एक बाप है जो सारी कायनात का मोहसिन है। वो दरवाज़ा उसकी बेटी का है। वो जब भी कहीं सफ़र पे जाता है तो बेटी के दरवाजे को बजाकर उसका चेहरा देख के कहता, जा अल्लाह की अमान, मैं जा रहा हूँ। जब आता है तो बड़े दिन हो गए तुझसे बिछड़े हुए, बता तेरा क्या हाल है। वो बाप कौन है? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और वो बेटी कौन है? फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा। शादी करने से पहले सीरत पढ़ो, सीरत फातिमा पढ़ो, मेरे नबी और नबी की घरवाली सैयदा आयशा की मुबारक जिंदगी पढ़ो। मैं इंशाअल्लाह बात को किसी किनारे लगा के छोड़ूंगा और आपकी सारी उम्मीदों पे अल्लाह करे अल्लाह मुझे पूरा उतार दे। लेकिन जो मौजू चल रहा है, शादी होते ही औकात दिखानी शुरू कर देते। शादी होते ही गली के कुत्ते को करके इस तरह करते हो, घर में आते हो पता नहीं क्या हो जाता है।
پتہ نہیں کون سا زبان پر گندگی کا جانور باندھ کے لاتے ہیں. گھر میں آتے ہی دے مار 4:30, اس کو گالی, اس کو گالی, اس کو گالی. لائٹ چلی گئی, بیوی کو گالی مل رہی ہے. فریج کا پانی ٹھنڈا نہ ہوا, بیٹی کو گالی دینا شروع کر دی. سالن مرضی کے مطابق نہ پڑا, لات مار کے بہن کو گالی دینا. یہ کوئی انسانیت ہے؟ صبح سے لے کر شام تک دکان پہ بیٹھا رہا, 5 روپے سے لے کر 500 روپے والے گاہک کو ہنس ہنس کے باتیں کرتا رہا, اور گھر میں آیا پتہ نہیں تو انسان ہی نہ بنا. صبح جب گھر سے گئے تھے سارے میرے سمیت, میں اپنے کمرے کو کس حالت میں چھوڑ کے گیا تھا؟ میلے کپڑے اتار کے, شلوار کہیں, قمیض کہیں, ناشتے کے برتن کہیں, گلاس کہیں, کپ کہیں, جوتے جو گھر کے پہننے کے وہ کہیں, دوسرے کہیں, مٹی لگی ہوئی ہے, بستر کی چادر سمٹی ہوئی, کمبل اوپر کا وہ پڑا ہے چرپائی کے نیچے, اور گھر سے گیا. جب آپ شام کو گھر آتے ہو, جو آپ گھر کی حالت چھوڑ کے جاتے ہو, تو آپ کو کیا شام کو گھر ویسا ہی ملتا ہے؟ بولو بھائی, ویسا ملتا ہے؟ تو آپ کے گھر کو سنوارنے والی, آپ کے کپڑوں کو دھونے والی, آپ کے بستر کو طے کرنے والی کون ہے؟ بولو. پھر سے گالی کیوں؟ روٹی وقت پہ نہ ملی, گالی دے کر چل اپنے پیو دے گھر. کیوں جائے یہ تیرے باپ کے, اپنے باپ کے گھر؟ یہ کوئی بھاگ کے آئی ہے؟ کیوں جائے اپنے باپ کے گھر؟ یہ کسی کوٹھے سے آئی ہے؟ نہیں نہیں نہیں, تیرا تو ایک رتی کا بھی اس پر احسان نہیں ہے. وہ تیرے گھر میں آنے سے پہلے اپنے باپ کی حلال کمائی کا 20 لاکھ روپے کا جہیز تیرے گھر میں لے کے آئی ہے. تو کس بات پہ گالی دے رہا ہے؟ وہ تو اپنے باپ کی کمائی کی دی ہوئی چرپائی پہ سو رہی ہے, وہ تو باپ کی کمائی کے لیے ہوئے برتنوں میں کھا رہی ہے, وہ تو باپ کی کمائی کے لیے ہوئے کپڑے پہن رہی ہے, جوتا پہن رہی ہے, حتیٰ کہ آنکھیں میں ڈالنے والی سرما اور پیر میں پہننے والا جوتا بھی تو اپنے باپ کے گھر سے. تو کس بات پہ کہتا ہے چل دفع ہو جا, اپنے گھر چلی جا؟ کیوں جائے؟ کیوں جائے؟ اگر قرآن کا قانون نہ ہوتا, نبی کی سنت نہ ہوتی, میں دیکھتا تو کسی کی بیٹی کی طرف اشارہ کیسے کرتا؟ یہ تو میرے نبی کا مبارک طریقہ نکاح تھا کہ جس کو زندگی میں کبھی نہیں دیکھا وہ بھی رات کو تیرے بستر پر آ کے بیٹھ گئی. وہ کیوں جائے؟ تو نے کہا اٹھ گئی, تو نے کہا بیٹھ گئی, تو نے کہا لیٹ گئی. تو گھر میں آیا, میرے سر درد ہے, میرے ٹانگوں میں درد ہے, اچھا میں دودھ گرم کر کے لاؤں, اچھا میں چائے بنا کے لاتی ہوں. تو سر میں درد کہے تو وہ اس کا کلیجہ منہ کو ہے. اگر وہ کہے میرے سر میں درد ہو رہا, تو کہتا ڈرامے کر رہی ہے, یا وہ انسان نہیں ہے. گرمی کے موسم میں تیرا نوٹ گننے کو دل نہیں کرتا, وہ تیرے لیے 3 ٹائم چولہے کے آگے بیٹھی ہوئی ہے. وہ جب سے باپ کے گھر سے آئی, اس نے اپنی مرضی کا کھانا ہی چھوڑ دیا. اس نے کبھی نہیں کہا کہ میرا یہ کھان نو دل کرتا ہے. جب سے باپ کے گھر سے آئی, اس نے اپنی مرضی کا پہننا ہی چھوڑ دیا. وہ جی بھی تیرے لیے رہی ہے, مر بھی تیرے لیے رہی ہے, 9 مہینے تیری امانت کو گود میں اٹھا کے پھر رہی ہے. 5 کلو کا تھیلا ہاتھ میں لے کے جائے, گھر جا کے میں پانی پیا, میں وزن چک کے لے کے آیا, میں تھک گیا. وہ 9 مہینے امانت کو لے کے پھر رہی ہے. وہ کروٹ بھی نہیں بدل سکتی, وہ الٹی بھی نہیں لیٹ سکتی, وہ اپنی مرضی کا کھا بھی نہیں سکتی. وہ پھر بھی پیر کی جتی اور کتی بن گئی. اگر بھولے سے اس کے میکے سے کوئی آ گیا, بھائی میں, سسرال میں سے ماں باپ آ گئے, اس نے تجھے اتنا ہی کہا نا امی ابو آ رہے نے, کچھ پکان نہیں لے, اوقات دکھائے گا اوقات. کنجر پھر آ گئے نے, انہوں نے حرام دی کمائی سمجھیے. وہ عزت ہاتھ جوڑ کے کہتی ہے میرے ابو نے میرے بارے جتیاں مار لی, اے تجھے کمرے بیٹھے نے, شور نہ کر. اپنی اوقات دکھائے گا کہ میں نسلی حرام کا ہوں. یہ محسن انسانیت کی زندگی ہے. تو دیکھ میرا نبی گھر سو رہا ہے, آرام کر رہے ہیں, دروازہ بجا. سید عائشہ آنگن میں ہے ویڑے میں. کون؟
عورت کی آواز, دروازہ کھلا, اندر آ گئی بوڑھی عورت, ڈنڈا ہاتھ میں. عائشہ تیرا محمد کہاں ہے صلی اللہ علیہ وسلم؟ پھر کہہ دو صلی اللہ, سبحان تیری میرا نبی, اللہ اکبر. عبادت دے کے گیا تو عبادت اعلیٰ, گھر کی زندگی دے کے گیا تو گھر کی زندگی پھولوں سے زیادہ نرم اور مہکتی ہوئی دے کے گیا ہے. کہاں ہے تیرا گھر والا؟ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ کہنے لگی, میں ابھی اشارہ ہی کرنے لگی تھی, وہ آرام کر رہے ہیں. اس عورت کی آواز کو سن کے اٹھے, اپنی تہمت کو سنبھالا اور جلدی سے چرپائی سے اترے اور اس عورت کے قریب جا کے اسے دیکھنے لگ گئے. پھر وہ بھی بیٹھ گئی, حضور بھی بیٹھ گئے. کہا میں بڑی حیران. وہ اسے دیکھ کے رونے لگ گئے, وہ آپ کو دیکھ کے رونے لگ گئی. میں نے کہا پتہ نہیں کیا ہوا, کہ خیر ہو. کہ میں نے ذہن پہ بوجھ ڈالا, مجھے رشتہ دار دور پار کی لگی نہیں, نہ میرے خاندان کی نہ حضور کے خاندان کی. میں نے کہا کون ہے؟ اللہ اکبر. عائشہ جلدی کھانا تیار کر, اس کے لیے لاؤ. کبھی میں نے لا کے کھانا رکھا. عائشہ دودھ بھی لے آ. عائشہ تیرے پاس کوئی فالتو کپڑے ہیں وہ بھی دے دے, اگر نہیں ہے تو میری نبوت والی چادر اس کی جھولی میں لا کے ڈال دے. عائشہ کوئی پیسے پوچھے ہیں کہ اتاق میں رکھے ہوں تو وہ بھی اس کو دے دے. اماں کہنے لگی میں سر پکڑ کے بیٹھ گئی, آج سے پہلے اتنا نوازا کسی کو نہیں. پھر وہ سارے کام سے فارغ ہوئی, اٹھی, حضور آگے بڑھے, پردہ ہٹایا, رخصت کیا. جہاں تک وہ جاتی رہی دیکھتے بھی رہے, روتے بھی رہے. کہ میں جہاں کھڑی تھی میں نے دل میں خیال کیا, میں نے کہا رات کو آئیں گے نا عشاء کے بعد, جب مجھے اپنی چرپائی پہ بٹھائیں گے پھر میں پوچھوں گی یہ کون تھی, ابھی نہیں میں پوچھتی. سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں بستر پر آ کر رحمت دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم لیٹ گئے اور آنکھیں مبارک بند کر لی اور اپنی دونوں مبارک کلائیاں اپنے چہرے کی طرف اپنے چہرے پہ رکھ کے کروٹ کے بل لیٹ گئے. میں اپنے گھر کے کام کاج میں مصروف ہو گئی. تھوڑی دیر میں مجھے بستر انور سے, وجود انور سے رونے کی آواز آئی. میں نے چھلانگ ماری بستر پہ, حضور علیہ السلام کی کلائیاں مبارک اپنے ہاتھوں سے پکڑ کر میں نے یوں چہرے مبارک سے ہٹائی. دیکھا پورے رخسار پر پوری داڑھی آنسوؤں سے بھری پڑی ہے. میں نے کہا سونے ماں باپ قربان ہو جائیں, مجھے بتاؤ کس چیز نے رلا دیا, میری خدمت میں کوئی کمی نہیں. کہنے لگے میرا ہاتھ پکڑ کر, میرا بازو پکڑ کے اٹھے, میری طرف منہ کر کے کہنے لگے اے عائشہ پوچھنا چاہتی تھی اتنے احسانات کیوں کیے, پوچھنا چاہتی تھی یہ عورت کون ہے. اے عائشہ یہ میری رشتہ دار نہیں بلکہ میری خدیجہ الکبریٰ کی سہیلی تھی. یہ کوئی میرے ماں کے خاندان کی نہیں, میرے ابے کے خاندان کی نہیں, میری خدیجہ الکبریٰ کی سہیلی تھی. کملی والے خدیجہ الکبریٰ کی سہیلی, اتنے لوازمات سے نوازا. فرمایا عائشہ تجھے کیا بتلاؤں, میری خدیجہ کی حیاتی میں جب بھی یہ میرے گھر آیا کرتی, جو میں نے اس کو دیا وہی میری خدیجہ الکبریٰ دیا کرتی. میں نے خدیجہ الکبریٰ کے لیے اچھی سہیلی کو وہ کچھ دیا جو خدیجہ دے, تاکہ قبر کے اندر خدیجہ کی روح ٹھنڈی ہو جائے. اور ذات ہے سب کچھ برداشت کرتی ہے لیکن سوکل کی التعریف برداشت نہیں کرتی. حضور کی گھر والی ہونے کے ساتھ ساتھ ایک عورت ہے منہ پھیر کے بیٹھ گئی. اے عائشہ بتا تجھے کیا ہوا, تو نے منہ کیوں پھیر لیا؟ ما یبکی کا یا عائشہ,
तेरी आंख में आंसू क्यों आ गए, किस चीज ने तुझे रुला दिया। सैयदा आयशा हुजूर अलैहिस्सलाम की तरफ मुंह करके कहने लगी, कमली वाले जब भी रोते हो खदीजा को याद करके रोते हो, आंसू बहा बहा के रोते हो, उसकी जुदाई में इतना रोते हो कि आधे रह जाते हो, गम से नढालो के हो जाते हो। कमली वाले तेरे घर में हफ्सा भी आ गई, तेरे घर में ज़ैनब भी आ गई, तेरे घर के अंदर उम्मे हबीबा भी आ गई, उम्मे सलमा भी आ गई, मैं आयशा जैसी कवारी औरत आ गई। कमली वाले हमारा हुस्नो जमाल और खिदमत देख कर तुझे अभी तेरी खदीजा क्यों नहीं भूली है। जब भी याद करते हो खदीजा को, जब भी याद करते हो खदीजा को, हमारी खिदमत में कोई कमी है। नबूवत की आंखों में आंसू आ गए। फरमाया ऐ आयशा मैं हाथ जोड़ के कहता हूँ मेरी खदीजा को कुछ ना कहा करो, मेरी खदीजा तुल कुबरा रजी अल्लाह तआला अन्हा और तुम्हारे में फर्क कोई नहीं, वो भी खिदमतगार तुम भी खिदमतगार हो, फर्क सिर्फ इतना है तुम मेरे सुख की साथी हो और खदीजा तुल कुबरा रजी अल्लाह अन्हा मेरे दुखों की साथी थी। खदीजा मेरे दुखों की साथी थी। तो गाइस वाकई में इनके बयान बहुत खूबसूरत होते हैं। सही बात है कि पत्नी को परेशान करना नहीं चाहिए, क्योंकि पराए घर से ही होती है, आप लोगों को अपना घर बनाती है तो उसको छोटी छोटी बातों में नीचा दिखाना, उसके साथ गलत व्यवहार करना, क्योंकि पराए घर से आती है तो अपना सब कुछ लेकर के आती है। आप उसको ये जताते हो कि खाना अच्छा नहीं है, उनको मारना पीटना तो अपने घर से, तो ये गलत है, तो रॉन्ग है, तो रॉन्ग है। तो गाइस वाकई में इनके बयान बहुत अच्छे होते हैं। आपको कैसे लगे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। मिलती है उसी तरीके की वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।